अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू ऑल स्टूडेंट दिस साइकोलॉजी सेशन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और यूनिट टेस्ट थर्ड आप सभी का बहुत अच्छा गया होगा। आप सभी ने बहुत अच्छे से लिखा होगा। चैप्टर नंबर 5 नफ्सी बार और सेहत। पिछले सेशन में यानी यूनिट टेस्ट के पहले हमने नफ्सी बार के मुतालिक कुछ फहमाइशें हासिल की थी, जैसे नफ्सी बार की तारीफ़, नफ्सी बार की खुसूसियात, हैयत। एक बार फिर से नफ्सी बार की तारीफ़ देख लेते हैं। नफ्सी बार को अंग्रेज़ी में स्ट्रेस कहते हैं, STRESS स्ट्रेस कहते हैं। नफ्सी बार यानी मायूसी, तसादुम या दबाव की ऐसी सूरत हाल जो फ़र्द की जिस्मानी ज़हनी क़ुव्वत पर बोझ बनती है। कोई भी चीज़ हम नहीं कर पाते या हमें कोई प्रॉब्लम हो, टेंशन हो तो हमें स्ट्रेस होता है, वो हमारी ज़हनी हालत है जिसे हम नफ्सी बार कहते हैं। आज का हमारा टॉपिक है लेजार्स का जदुल और मॉडर्न। 1950 से 1960 के दौरान में नफ्सियात की किरदारी और वक़ूफ़ी नज़रियात के दरमियान अपनी अहमियत साबित करने के लिए खल्फिशार हुआ कौन? लेजार्स। उसके बाद चर्च लेजार्स ने फ़िक्र और जज्बे की मुनासिबत से अपना ख़याल पेश किया। दो चीज़ें याद रखनी है हमें। लेजार्स ने फ़िक्र और जज्बे की मुनासिबत से अपने ख़याल को पेश किया है। उसने लोगों के नफ्सी बार का मुताला किया कि लोगों को किस तरह नफ्सी बार स्ट्रेस होता है, उनके वक़ू हादसा या भला हुआ है या बुरा नहीं होता, बल्कि उनके बारे में सोचते हैं, उसका मुस्बित या मनफी असर पैदा होता है और नफ्सी बार का तनासुब पर असरअंदाज होता है। नफ्सी बार के अमल का उसूल में हम देखेंगे कि जदूल के मुताबिक नफ्सी बार जन्म देने वाली सूरत हाल की जानिब तुम्हारा रद्द अमल क्या होगा, उस पर मुनहसिर 3 बाबतों पर मुनहसिर होता है। पहला है कि हमें अगर नफ्सी बार होता है तो हमारा रद्द अमल क्या होता है। अगर रद्द अमल हम वो करते हैं, वो रिएक्शन करते हैं तो किस पर मुनहसिर है? तो 3 बातों पर मुनहसिर होता है। पहला है नफ्सी बार की हैयत, दूसरा है फ़र्द की खुसूसियत और तीसरा है नफ्सी बार का मुकाबला करने के लिए दस्तयाब वसाइल। पहला है नफ्सी बार के अवामिल की हैयत, दूसरा है फ़र्द की खुसूसियत और तीसरा है नफ्सी बार का मुकाबला करने के लिए दस्तयाब वसाइल। यानी इन 3 चीज़ों पर मुनहसिर हम हमारा नफ्सी बार की सूरत हाल में रद्द अमल करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नफ्सी बार अवामिल की हैयत। नफ्सी बार पैदा करने वाले गुनगो खारजी या दाखिली मुहिजात को इज्तिमा को नफ्सी बार कहते हैं। नफ्सी बार की 3 किस्में होती हैं। खारजी माहौल से मुताल्लिक़ नफ्सी बार। खारजी माहौल से मुताल्लिक़ नफ्सी बार के अवामिल की हैयत में पहला पॉइंट होगा खारजी माहौल से मुताल्लिक़। अब खारजी माहौल से मुताल्लिक़ नफ्सी बार में क्या होगा? माहौलियाती शोर, आलूदगी वगैरह माहौलियाती नफ्सी बार के अवामिल हम कह सकते हैं। जो माहौल के ज़रिए हमें नफ्सी बार होगा वो माहौलियाती नफ्सी बार या खारजी नफ्सी बार के मुताल्लिक़ है। माहौलियाती शोर, आलूदगी माहौलियाती नफ्सी बार के अवामिल हम कह सकते हैं। उसके बाद दूसरा है नफ्सियाती नफ्सी बार अवामिल। अब नफ्सियाती नफ्सी बार अवामिल में किन किन चीज़ों का शुमार होगा? तो मायूसी, दबाव, तसादुम, सदमा वगैरह नफ्सियाती नफ्सी बार अवामिल है। तीसरा है समाजी नफ्सी बार अवामिल, यानी समाज की वजह से कौन कौन से ऐसे अवामिल हैं जिसकी वजह से हमको नफ्सी बार हो सकता है। तो झगड़े, तन्हाई, ताल्लुकात, मक्ता होना वगैरह समाजी नफ्सी बार अवामिल है।
ان 3 عوامل کو ہم نے دیکھا۔ پہلے نفسی بار کے عوامل 3 ہیں، خارجی، نفسیاتی اور سماجی۔ تو خارجی میں ماحول میں کے ذریعے جو ہمیں نفسی بار ہوتا ہے وہ خارجی نفسی بار کے عوامل ہوئے۔ نفسیاتی میں مایوسی، تصادم وغیرہ جو ہماری ذہنی طور پر نفسی بار ہوتے ہیں وہ نفسی بار کے عوامل ہیں۔ اور سماج میں رہ کر سماج کے ذریعے ہمیں جو جس کے ذریعے ہمیں نفسی بار ہوتا ہے، جھگڑے، تنہائی، تعلقات وغیرہ، رشتے ناتے، یہ تمام چیزوں سے ہمیں نفسی بار ہوتا ہے، سماجی نفسی بار کے عوامل کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا ہمارا ٹاپک تھا فرد کی خصوصیات۔ فرد کی خصوصیات، ہر فرد کی اپنی اپنی خصوصیات ہوتی ہے جو جسمانی، نفسیاتی، تہذیبی ہو سکتی ہے، اور ان کی وجہ سے نفسی بار اس کے برخلاف رد عمل طے کرتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں فرد کی خصوصیت میں ہے جسمانی خصوصیات۔ جسمانی خصوصیات یعنی فرد کی جسمانی صحت، جسم کا ڈیل ڈول، جسم کی جسمانی مہارتیں، داخلی کمزوریاں، بیمار فرد، کمزور ڈیل ڈول والے فرد، کمتر جسمانی مہارت والے فرد دیگر صحت مند فرد کے مقابلے زیادہ نفسی بار محسوس کرتے ہیں۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں کہ جسمانی طور پر کم مہارت والے ہوں یعنی صحت مند نہ ہو تو وہ جو زیادہ صحت مند ہیں ان کے مقابلے ان کو نفسی بار بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ دوسرا ہے نفسیاتی خصوصیات۔ نفسیاتی خصوصیات یعنی کہ فرد کی ذہنی صحت مندی۔ ذہنی طور پر ہم صحت مند ہیں یا نہیں۔ جسمانی طور پر تو ہم خوش نظر آتے ہیں، جسمانی طور پر ہم صحت مند نظر آتے ہیں، لیکن ان میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ ذہنی طور پر صحت مند نہیں ہوتے۔ اس کے مزاج، اس کے خود اپنے خیالات، ذہنی صحت والے افراد خوش مزاج اور اپنے بارے میں حقیقی خیال کرنے والے افراد کم تر نفسی بار محسوس کرتے ہیں۔ جو لوگ خوش ہوتے ہیں، ذہنی طور پر صحت مند ہوتے ہیں تو وہ نفسی بار کو کم محسوس کرتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے تہذیبی خصوصیات۔ تہذیبی خصوصیات یعنی تہذیب کے ذریعے دی گئی تعریفات، متوقع کرداری طرز، ثقافتی تہذیبی توقع کے مطابق کردار کم نفسی بار پیدا کرتا ہے۔ یعنی تہذیب میں رہ کر امید کے مطابق ہم زندگی گزارتے ہیں تو ایسے لوگوں کو نفسی بار کم ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا تیسرا پوائنٹ ہے نفسی بار کا مقابلہ کرنے کے لیے دستیاب وسائل۔ موجودہ وسائل یعنی کہ فرد کے پاس نفسی بار کا مقابلہ کرنے کے لیے وسائل یا انحصار ہوتے ہیں، جس میں 3 قسم کے وسائل بتائے گئے ہیں۔ سب سے پہلا ہے مادی وسائل۔ مادی وسائل یعنی کہ کرنسی، طبی دیکھ بھال، مادی سہولتیں وغیرہ۔ دوسرا ہے انفرادی وسائل۔ انفرادی وسائل یعنی موجود اہلیت، مہارت، صورتحال سے نمٹنے کی سوجھ بوجھ جو اندرونی طور پر ہے۔ اگر کوئی ٹینشن ہوا، اسٹریس ہوا، کوئی بھی پرابلم پیش آئی تو ہم اس کو کیسے سولو کر سکتے ہیں، اس کا مسئلے کا حل کیسے نکال سکتے ہیں، یہ تمام وسائلوں کے ذریعے ہم انفرادی وسائل کے ذریعے صورتحال سے نمٹتے ہیں۔ پھر ہمارا تھرڈ ہے سماجی وسائل۔ سماجی وسائل یعنی سماجی انحصار، خاندان، رشتہ دار، برادری کی جانب ملنے والی امداد، پیشہ ورانہ امداد وغیرہ کے ذریعے ہم نفسی بار کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور اس کو کم کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ اگر کسی کو پیسے کی پرابلم ہے، بہت غریب ہے، تو سماج میں رہنے والے رشتہ دار، خاندان کے لوگ اس کی یہ پرابلم کو سولو کر دیں تو اس وسائل کے ذریعے فرد نفسی بار کا مقابلہ کر سکتا ہے اور اس سے نمٹنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی طرح درجہ بالا تینوں وسائل جس فرد سماج یا معاشرے میں زیادہ ہوں گے وہاں نفسی بار کم تر دکھائی دیتا ہے۔ فرد اپنی خصوصیات، وسائل اور نفسی بار ان تینوں پر منحصر نفسی بار کی تشخیص کرتا ہے۔ یہ بھی جانچتا ہے کہ اس پر منحصر رد عمل کس طرح کرنا چاہیے وغیرہ۔